बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम एंड वेरी वार्म वेलकम टू द शो। आखिरकार पीडीएम अपने मंतकी अंजाम तक पहुंच गई है फिल वक्त। आगाज से ही इसमें शामिल तीन बड़ी जमातें यानी पीपल्स पार्टी, मुस्लिम लीग नून और JUIF एक दूसरे पर इत्माद करने के लिए तैयार नजर नहीं आ रही थी, लेकिन एक सिंगल एजेंडा लेके जरूर चली थी। खास तौर पर जो एक मामला था जहां पर हम शुरू से कहते थे कि मसला है, और वो था इस्तीफों का मामला। शुरू से इसमें इख्तलाफ था। पीपल्स पार्टी ने अपना मौक़िफ़ पहले ही वाज़ेह कर दिया था, मगर मौलाना फजल रहमान बज़िद थे कि पार्लियामेंट का बोरिया बिस्तर लपेट दिया जाए। ये बात मौलाना फजल रहमान पार्लियामेंट के आगाज़ ही से ही कह रहे हैं, इस टेन्योर के आगाज़ से ही कह रहे हैं, और इसलिए कि उन्होंने लॉन्ग मार्च से कबल इस्तीफों की शर्त भी आयद की थी। आप ये भी याद रखिए कि मौलाना फजल रहमान पहले भी एक मार्च कर चुके हैं, सो उनका स्टांस तो बड़ा क्लियर था इस हवाले से। मगर पीपल्स पार्टी ने बड़ी होशियारी से लॉन्ग मार्च से पहले ही नवाज शरीफ की वापसी की शर्त रख दी, और वो जो मुस्लिम लीग नून को किसी भी तरीके से ज़ाहिर है ये शर्त कबूल नहीं। PDM की तो जमातें इस्तीफों पर तैयार थी, तकरीबन जो बाकी जमातें थी, मगर जो पीपल्स पार्टी है मसला वहीं पर था। उन्होंने ही इस फैसले को वीटो कर दिया, और पीपल्स पार्टी क्योंकि लीडिंग पोजीशन में थी इस इत्तेहाद के जाने के लिए, इसलिए उनका वोट होना ज़रूरी था। इस हवाले से मौलाना फजल रहमान कल बहुत नाराज़ दिखाई दिए। कैसे इजहार किया उन्होंने नाराज़गी का, लेट्स वॉच दैट। लॉन्ग मार्च के साथ इस्तीफों को वाबस्ता करने के हवाले से 9 जमातें इसके हक़ में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को इस सोच पर तहफ़्फ़ुज़ात थी। पीपल्स पार्टी ने वक्त मांगा है, हमें उनके फैसले का इंतज़ार होगा। तब तक 26 मार्च का लॉन्ग मार्च मुलतवी तस्वुर किया जाएगा। बहुत शुक्रिया। साबिक सदर ज़रदारी ने बड़ी खूबसूरती और महारत से पूरी PDM के फैसलों को हवा में उड़ा कर रख दिया। मौलाना फजल रहमान और मरियम नवाज बेबस और लाचार दिखाई दिए, जबकि मरियम नवाज को भी मियां नवाज शरीफ की वापसी का मुतालबा पसंद नहीं आया। उन्होंने इस बारे में क्या कहा, लेट्स वॉच दैट। हुकूमत ने उनको बाहर भेजा, लेकिन अब चूंकि वो बाहर जा चुके, अभी मुकम्मल सेहतयाब नहीं हुए। मुस्लिम लीग नून की वोट बेस जो करोड़ों में है, और मैं बतौर बेटी समझती हूँ कि किसी को हक नहीं है उनको वापस बुलाने का, और मैं नहीं समझती कि जो ज़िंदगी उनकी अल्लाह ताला ने बचाई है वो वापस उनके कातिलों के हाथ में सौंप दी जाए। आसिफ जरदारी पहले भी मौलाना फजल रहमान और मरियम नवाज के फैसलों पर तनकीद करते रहे हैं। उन्होंने 4 माह पहले भी मुस्लिम लीग नून और JUIF को उनसे यानी आसिफ जरदारी साहब से, फॉर्मर प्रेसिडेंट से सीखने का मशवरा दिया था। लेट्स वॉच दैट। जब मियाँ साहब आए तो मैंने उसको और मेरी बेटी ने खुद वेलकम किया प्रेसिडेंसी में, और उनको मैंने ओथ दिया, और उनके साथ मैं निभाता रहा। एक सोच पे आ जाएं, मगर एक दूसरे को हम मत बताएं कि हमने क्या करना है। कुछ हमसे भी सीख लो, कुछ हमारी भी सुन लो। नियाजी को हम निकाल सकते हैं, मगर हमें सोच बदलनी होगी, हमने अपना तरीका बदलना होगा, हमने जेलें भरनी होगी। कल मरियम नवाज के चेहरे से लग रहा था कि उन्हें पीपल्स पार्टी के फैसले से मायूसी हुई है, मगर मुस्लिम लीग नून के चंद रहनुमा शुरू से ही आसिफ जरदारी साहब के मुतालिक तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार करते रहे थे। लीडिंग रहनुमा हैं PMLN के ख्वाजा आसिफ, वो क्या कह चुके हैं, लेट्स वॉच हैं। ससी पुलेजा साहबा, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस ऑन द प्रोग्राम। कल मौलाना फजल रहमान और फिर PMLN सबकी तरफ से तासुर ये आया कि पीपल्स पार्टी की वजह से लॉन्ग मार्च मुलतवी हो गया। बहुत शुक्रिया फरिया। देखें, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने इस्तीफाओं को, उस ऑप्शन को कभी रद्द कभी नहीं किया था, लेकिन हमारा हमेशा से ये कहना था कि ये क्योंकि एक एक्सट्रीम कदम होगा पार्लियामेंट से बाहर जाना, तो वो आखिरी ऑप्शन के तौर इस्तेमाल किया जाना चाहिए। बाकी लॉन्ग मार्च जो दूसरी चीज़, मेरे ख्याल में PDM ने बड़े ज़बरदस्त इससे पहले भी फैसले किए हैं, और हम कलेक्टिव विजडम के साथ आगे बढ़े हैं। बहुत सारी हमने कामयाबियां अचीव की हैं ज़मीनी इंतखाबात में, सेनेट में, और जो मोबिलाइज करने में लोगों को। तो ज़ाहिरी बात है, एक 9-10-11 जमातों का एक इकट्ठ है और इत्तेहाद है, जो सारी जमातें जो पाकिस्तान के इस्तेकाम की बात करती हैं आइन में रहते हुए, और पार्लियामेंट की बालादस्ती चाहती हैं।
تو پاکستان پیپلز پارٹی ہمیشہ اپنی رائے ضرور رکھتی ہے. ظاہری بات ہے ایک ڈیلیبریشن کا جب سلسلہ شروع ہوتا ہے ڈسکشن کا, اور پاکستان پیپلز پارٹی ایک اہم جماعت ہے اور ہم سب کی دوسروں کی سنتے بھی ہیں, پھر ہم جو ہے کنسنسس سے چیزوں کو آگے بڑھاتے ہیں. سربراہی کمیٹی کا اجلاس ہوا, سب نے اپنی اپنی بات رکھی. اب ہم چاہتے ہیں کہ سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی سے ضرور رجوع کریں, کیونکہ ہم اپنی پارٹی کو آن بورڈ لینا چاہتے ہیں. آپ نے وہ سٹیٹمنٹ دیکھی ہوگی, آپ نے وہ سٹیٹمنٹ دیکھی ہوگی جو کہ نواز شریف صاحب نے دی. عزیز جاوید صاحب ان کا انٹرویو کر رہے تھے, اور انہوں نے کہا کہ مجھے بھی یہی لگتا ہے کہ ہمیں جان بوجھ کر ڈیلے کیا پیپلز پارٹی نے, اس وقت ہمیں سٹال کر دیا جس وقت پریشر ہم بلڈ کر چکے تھے. سو یہ تمام کا تمام الزام پیپلز پارٹی پہ آ رہا ہے. فریہ, اب الزام کو لگانا چاہے تو میں کچھ نہیں کہہ سکتی. پاکستان پیپلز پارٹی ہی رہی ہے جس نے ضمنی انتخابات ہوں یا سینٹ کے حوالے سے یہ ایک کنسنسس ڈیولپ کرنے کے لیے شروعات کی, اور سب کو ایک پوائنٹ پر وہ لے کر آئی. میرے خیال میں یہ بہت بڑی, جیسے پہلے بھی میں نے عرض کی, کامیابی تھی. ہر کسی وہ دیکھیں فریہ, سب کو پتا ہے کہ ہمارے اپنے اپنے الگ مینیفیسٹو ہیں, ہاں, لیکن جب اے پی سی میں یہ اتحاد نے جنم لیا اور پاکستان پیپلز پارٹی نے ہوسٹ کیا تھا, تب ہم نے جو ریزولوشن تھی اور اس کی جو 26 رکات تھے, تو اس پر ہم جب سوئی سے یکجوئی سے ہم مسلسل جدوجہد میں ہیں. اور آپ نے دیکھا کہ ہم نے زبردست طریقے سے جو حکومت پہ بالکل پریشر ڈالنے میں ہم کامیاب رہے ہیں. اور بہت ساری ایسی چیزیں, ابھی مہنگائی اور آسمان کو چھو سکتی تھی, لیکن عوامی جو بھی مسائل ہیں آپ نے دیکھا کہ اس حوالے سے حکومت جو پیچھے ہٹی, تو اس میں پی ڈی ایم کا بہت بڑا رول رہا ہے. اور پاکستان پیپلز پارٹی اپنی ہمیشہ جو ریسپانسبلٹی کو سمجھتی ہے اور ہم چیزوں کو چلانا چاہتے ہیں. اب استعفیٰ جو ہے, ظاہری بات میں پھر کہوں گی, یہ ایک ایکسٹریم ایک آپشن ہے, اور ہم سمجھتے ہیں پارلیمنٹ میں رہ کر ہم بہت کچھ کر سکتے ہیں, ہم نے کیا بھی ہے. اور مسلم لیگ نون اور دوسری جماعتوں کو ہم ساتھ ساتھ اور ان کے ساتھ چلنا چاہتے ہیں. باقی جو ہے کچھ چیزوں پر تھوڑا سا یہ بات اہم ہے, یہ بات بڑی اہم ہے. اس کے اوپر میں ڈیٹیل میں بتاؤں گی. آپ نے کہا کہ ہم ساتھ ساتھ چلنا چاہتے ہیں, اور ہم سمجھتے تھے کہ ایکسٹریم آپشن ہے, اور یہ بات میں کئی دفعہ اپنے پروگرام میں کہہ چکی ہوں کہ پیپلز پارٹی نے کھل کر بات کی ہے, چھپایا نہیں ہے, لگی لپٹی نہیں رکھی ہے. اور کیوں میں یہ کہہ رہی ہوں, آئی ول ٹیل یو ڈیٹیل میں. لیکن اندری بابا صاحبہ, ویری وارم ویلکم. کتنا کل کیا ہوا, حکومت بڑی کانفیڈنٹ پوزیشن میں آ گئی ہے کل کے بعد. فریہ, کل وہی ہوا جو حکومت شروع سے کہہ رہی تھی کہ پاکستان ڈیڈ موومنٹ ہے, یہ ڈیموکریٹک موومنٹ نہیں ہے. ووٹ آف کانفیڈنس تک تو لے آیا آپ کو, اگر اتنی بھی ڈیڈ نہیں تھی. نہیں, دیکھیں آپ اوبویسلی جب آپ کرپشن اور ہاؤس ٹریڈنگ اور دھاندلی اور جس کو کہتے ہیں بدعنوانی کے چیمپئن ہوں, پی ایچ ڈی ہوں, تو آپ کو ایک آدھ داؤ تو لگ جاتا ہے. لیکن آپ دیکھیں کیا تھا, پہلے یہ تھا کہ جی 31 دسمبر تک یہ حکومت گئی, اس کے بعد آپ کو پتہ ہے 31 جنوری تک حکومت گئی, پھر اس کے بعد تھا کہ جی پتہ نہیں 24 فروری کو, پھر تھا کہ جی اب 26 مارچ کو. تو میرے خیال ہے اس وقت تو ان کا یہ حال ہے کہ آپس میں ایک دوسرے کو منہ دکھانے کے قابل نہیں ہے. اور مسئلہ صرف یہ ہے, مسئلہ یہ ہے کہ ان میں سے کوئی بھی عوام کی حمایت حاصل نہیں ہے ان کو. اور یہ بات بلاول نے بڑے کلیئرلی مریم کو کہی جب وہ لاہور کا جلسہ فلاپ ہو گیا, تو اس نے کہا جی آپ باہر سڑکوں پہ جا کے تو ہماری بےزتی کرا رہے ہیں, ہم اسمبلی کے اندر اپنا کرنا چاہتے ہیں. تو مریم نے کہا کہ جی اسمبلی کے اندر تو ان کو پتا تھا ووٹ آف کانفیڈنس تو لے ہی لیا عمران خان نے. اب یہاں آ کے ساری جماعتیں, سب جماعتیں جو ہیں وہ اپنا اپنا دیکھ رہی ہیں. مولانا فضل الرحمان نے آتے کہہ دیا کہ جی لانگ مارچ پہلے بھی یوز کر چکے ہیں وہ ان کو, اور کچھ نہیں ہوا تھا. اس نے کہا جی اب کروں گا, اگر آپ نے مجھے رینٹ کرنا ہے, میرے بندوں کو آپ نے استعمال کرنا ہے, کیونکہ آپ کے پاس بندے نہیں ہیں, تو پھر آپ 7 استعفے لے کے چلیں. بھائی ابھی تو انہوں نے الیکشن سینٹ میں حصہ لیا, ان کی سیٹیں آئی ہیں, ابھی انہوں نے ضمنی الیکشن میں حصہ لیا ہے, تو یہ کس طرح سے اب ریزائن کریں گے؟ وہ نہیں مانے. مریم کا تو آپ کو پتہ ہے اسٹے کی کوئی نہیں. اور سب سے بڑی بات جو ہے جو زرداری صاحب نے کہی کہ بھئی واپس آئیں. نواز شریف صاحب کیا کر رہے ہیں وہاں؟ انہوں نے کہا جی ہاں واپس آئیں گے تو پھر ہم لانگ مارچ بھی کر لیں گے. اس پہ کہا گیا کہ یہ سب سے اہم میسج یہ تھا کل کہ نواز شریف صاحب کو واپس مریم نے کہا کہ میرے باپ کی زندگی خطرے میں ہے. تو وہ سارے یہ کہہ رہے ہیں کہ سارے جو ہم سارے جو بیٹھے ہیں وہ بغیر خطرے کے بیٹھے ہیں. مطلب پہلے مریم کو اشور کیا جائے کہ حکومت گر گئی ہے, پھر اشور کیا جائے کہ اس کو پکی پکائی حکومت مل گئی ہے,
پھر تیسرا شور کیا جائے کہ اس کو پرائم منسٹر بنا دیا گیا ہے. اس کے بعد نواز شریف ہمیشہ کی طرح ڈھول بجاتے واپس آئیں گے کہ دیکھیں اب میں واپس آ گیا ہوں پاکستان پہ لوٹ مار کرنے. تو یہ تو ایک ریڈیکولس سی سچویشن ہے نا. اور کل ان کی سب کی شکلیں جو تھیں, آپ کو 3 باتیں پتہ چل گئی. I would still say کہ لوٹ مار کرنے آ جائیں گے, probably let's rephrase this question, لیکن آپ کہہ رہی ہیں کہ وہ چاہتی ہیں کہ اوپن ٹرف ہو اور واپس آ جائیں. دیکھیں اس وقت وہ بھاگے ہوئے ملک سے عدالت نے کہا ہے کہ ایبسکونڈر ہیں, اور انہوں نے جو ان پہ الزام ہے, ایک تو کنوکٹڈ ہیں پہلے سے, اب چارجڈ ہیں, واپس آ کے پہلے اپنے آپ کو کلیئر کریں. ادروائز تو پھر یہ از ایڈمٹنگ کہ اس نے لوٹا اس لیے باہر بھاگ گئے, واپس کیوں نہیں آ رہے. ٹھیک, وہ کہہ رہی ہیں کہ ان کی جان کو خطرہ ہے آپ لوگوں کی وجہ سے. تو دیکھیں جو لیڈر ہوتا ہے وہ کیا کہتا ہے, ہائے میری جان کو خطرہ, میں باہر بھاگ رہا ہوں. لیڈر کہتا ہے میں سب سے پہلے گولی کھاؤں گا, میں سب سے پہلے اپنی جان حاضر کروں گا تاکہ پیچھے میرے لوگ آئیں. تو یہ تو پورا کانسیپٹ ہی ان کا, سچ کا کانسیپٹ, ان کا لیڈرشپ کا کانسیپٹ, ان کا ایمانداری کا کانسیپٹ بالکل الٹا ہے. یعنی جتنا کھاؤ پیو اتنے آپ گلوریفائڈ ہیں, جتنے آپ بھاگو اتنے بڑے آپ لیڈر ہیں, اور جتنا آپ جھوٹ بولو اتنے آپ جس کو کہتے ہیں ایماندار ہیں. رائٹ, سو ہم چلتے ہیں ہاشمی صاحب کی طرف. ہاشمی صاحب ایک کوئک بریک پہ جانا ہے, اینڈ اس کے بعد ہم آتے ہیں نہال سوالات کرتے ہیں. لیکن واپسی کا مطالبہ نواز شریف صاحب کا اس دفعہ پی ٹی آئی نے نہیں بلکہ پیپلز پارٹی نے کیا ہے. یہ بڑی انٹرسٹنگ ڈیولپمنٹ ہے. مولانا نے بھی کہا ہے کہ نواز شریف کو آنا چاہیے. اس کے بعد ہم ول بی بیک رائٹ آفٹر بریک. اینڈ ویلکم بیک. حکومت اس فیصلے پر جو اب ڈیولپمنٹ ہے مطمئن اور خوش دکھائی دے رہی ہے. شیخ رشید صاحب نے کیا کہا یہ بھی دیکھ لیجئے. پی ڈی ایم نے ایک اچھا فیصلہ کیا, اور میں نے فضل الرحمان صاحب سے کہا تھا کہ آپ سے ہاتھ ہوگا. اگر نواز شریف صاحب کو ایمرجنسی ٹریولنگ ڈاکومنٹ چاہیے تو ہم 24 گھنٹے میں اسلام آباد آنے کے لیے یا پاکستان کے کسی جگہ آنے کے لیے وہ جاری کر سکتے ہیں. نہال ہاشمی صاحب, کل کی ڈیولپمنٹ کے بعد لانگ مارچ ملتوی ہو گیا, سو اب آگے پی ٹی ایم کا کیا فیوچر ہے, اور کل کس بات پر اعتراضات کی خبریں آئیں, کہا گیا کہ تھوڑی سی ناراضگی بھی ہوئی, کیا وجہ تھی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. فریہ اگر آپ اجازت دیں تو آپ سے بہت ادب کے ساتھ عرض کروں گا کہ جس خوبصورتی سے آپ نے پی ڈی ایم, میاں نواز شریف اور اپوزیشن کے لیڈر کی اس پروگرام میں بیشنگ کروا رہی ہیں اور کر رہی ہیں, اٹس ویری گریٹ. یہ ٹیکٹ آپ کو ہی آتا ہے. ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ ہر ٹاک شو میں پوری دنیا میں دیکھتا ہوں کہ ذمہ دار کون ہوتا ہے. ذمہ دار ہوتا ہے ریاست کو چلانے والی. تھوڑی سی آواز اگر میں نے کہا جس خوبصورتی سے بیشنگ کی ہے ابھی اس پروگرام میں انٹرو میں, اور محترمہ اندلیب صاحبہ نے اور پی ڈی ایم کی اور اس کے لیڈرشپ کی, وہ میرے خیال سے تھوڑا مناسب نہیں ہے. بیشنگ ہونی چاہیے حزب اقتدار کی. اور وہ اندلیب صاحبہ بھی کہہ رہی تھیں کہ لوگوں میں ہماری جڑ نہیں ہے, جڑ ان کی ہے, اس لیے کہ بجلی نواز شریف 10-11 کا چھوڑ کے گئے تھے, آج 24 کا ہو گیا ہے. پیٹرول نواز شریف 50 کا چھوڑ گیا تھے, آج 116 کا ہو گیا ہے. آٹا نواز شریف 30 کا چھوڑ کے گئے تھے, آج 70 کا ہو گیا ہے. چینی نواز شریف جو چھوڑ کے گئے تھے آج 80 کا 100 کا ہو گیا ہے. نواز شریف سی پیک چھوڑ کے گئے تھے, آج جو کہ نہیں ہے. نواز شریف کے کیبنٹ میں وہ لوگ نہیں بیٹھے تھے جن کی ایف آئی آئی انکوائری کرتی ہے کہ پیٹرولیم میں گھپلا ہوا ہے, دوائیوں میں گھپلا ہوا ہے, چینی میں گھپلا ہوا ہے, آٹا میں گھپلا ہوا ہے, بجلی میں گھپلا ہوا ہے. تو وہ بڑے لوگ پریہ ہیں. مہنگائی آسمان پہ, لوگ ان کو چاہتے ہیں. واہ کمال پاکستان کے لوگ ہیں, اور ہم جو ان لوگوں کی آواز اٹھا رہے ہیں ہماری جڑیں نہیں ہے. اب آپ کی بات ہے پی ڈی ایم کے لانگ مارچ کی, تو مجھے امید ہے جتنی آپ اشتیاق سے کہہ رہی ہیں. ایک بات ہاشمی صاحب نے کہی ہے, ہاشمی صاحب ایک بات سن لیں کہ میں نے تو وہ ریپیٹ کیا جو زرداری صاحب نے کہا ہے, میں نے تو کچھ نہیں کہا. اور پھر جو نواز شریف صاحب نے کہا ہے وہ بات آپ نے عمران خان صاحب کی گورننس پہ کبھی کوئی بات ہی نہیں کی نا فریہ. یہ مجھے آپ سے ایک چھوٹی سی گلہ ہے, آپ گورننس پہ بات کر لیں گے, اس پہ چلیں, اس پہ شوق ابھی پرسوں کیا آپ کے ساتھ ریکارڈ, بار کر رہے ہیں. اچھا اب آپ کو پی ڈی ایم کا کہہ رہی ہے, میں آپ کو دعوت دے رہا ہوں انشاءاللہ پی ڈی ایم کی جو لانگ مارچ ہے وہ ہوگی, اور میں امید رکھتا ہوں کہ آپ اس میں شریک ہوں گی, اور اس میں اس حیثیت سے شریک ہوں گی ایک پاکستان کے متاثر خاتون کے طور پہ. چلیں میں ہو جاؤں گی. نہیں آپ کے گھر میں مہنگی بجلی آپ کو آ رہی ہے, آپ کو مہنگا پیٹرول لینا پڑ رہا ہے, آپ کے گھر میں آپ کے گھر میں راشن مہنگا آ رہا ہے, آپ کے دوائی مہنگی آ رہی ہے.
सीनियर तरीन लीडर हैं, लंदन में होते थे नवाज शरीफ साहब के साथ जब बहुत कम लोग होते थे। आपकी बड़ी रिस्पेक्ट है ऐसे पार्टी वर्कर्स की, आपने मुझे इज्जत दी, लेकिन क्या नवाज शरीफ साहब भी होंगे उसके जी अंदर? इंशाल्लाह जरूर होंगे, आप बेफिक्र हैं। आप नवाज शरीफ को मुझसे ज्यादा जानती हैं, आप लंदन में नवाज शरीफ साहब के साथ अक्सर मैं आपको देखता रहा हूँ, आप वहाँ उनको इंटरव्यू करती रही हैं, तो मैं तो इस इंटरव्यू करते हुए नहीं, आप गपशप भी आपकी अच्छी थी उनसे और होगी यकीनन, मुझे यकीन है, मगर मैं एज ए पाकिस्तानी कंसर्न मुतासिर सीनियर लेवल पे ना पहुंचाएं। अच्छा, मैं एक आम मुतासिर नहीं, आपके अच्छे ताल्लुकात हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है, मुझे पता है। आपको मैं एज ए कंसर्न पाकिस्तानी कहना चाहता हूँ कि आपके घर में भी वही महंगा राशन आता होगा, आपके घर में भी दवाई महंगी आती होगी, आपको भी बिजली का बम जो है शेल के तौर पे बिल जो है बम शेल लगता होगा, आप भी जब गाड़ी में पेट्रोल डलवाती होंगी तो आपको भी लगता होगा कि कहाँ आके खड़े हो गए। तो मैं आपको इसीलिए दावत दी थी। और आप बहुत ज्यादा मेरे आजकल PMLN की तमाम लोगों की मेरे ऊपर बहुत ज्यादा नजरें हैं। आई एम वेरी ऑनर्ड फॉर दैट सर, लेकिन अगर हम नेशनल इश्यूज पर आ जाएं तो आई विल बी मोर ग्रेटफुल। मैं कुछ भी नहीं हूँ, मैं एक अदना इंसान हूँ, सो इसलिए द नेशनल न्यूज इज मोर इम्पोर्टेंट। सो मेरा इसमें कोई मसला नहीं है। जरदारी साहब ने सवाल उठाया, उसके बारे में कुछ खबरें आई, मैंने आपसे सिर्फ सवाल पूछा है क्योंकि उसके बाद PMLN की कुछ सोर्सेज ने हमें कहा कि ये खबरें गलत आई हैं, हमारी ऐसी नागवारी नहीं हुई जो कि रिपोर्टेड है। तो आपसे मेरा सवाल ये कि क्या बात हुई थी अंदर? देखिए, हाल अहवाल तो पूछते हैं, एक दूसरे की सेहत पूछते हैं, अगर बिल्कुल ठीक है तो कहते हैं कब आते हैं। ये होता रहता है, इस तरह की मीटिंगों में बात होती है और फिर हमारा आपस में इख्तलाफ भी होता है, मोहब्बत भी हो जाती है। हम एक पार्टी नहीं है, हम एक फोर्स है, डेमोक्रेटिक फोर्स है। कभी हमारा इत्तेफाक होता है, कहीं पे हम इत्तेहाद करते हैं, और वो किसके लिए करते हैं? पाकिस्तान की आवाम की बेहतरी के लिए, उनको सस्ती ज़िंदगी देने के लिए, महंगाई का खात्मा करने के लिए, उनके नौजवानों को रोज़गार देने के लिए, मुल्क में मईशत को ठीक करने के लिए, खारजा पॉलिसी। तो इख्तलाफ राय होता है, यही तो जमहूरियत का हुस्न है। तो अभी उन्होंने कहा कि जी आप हमें टाइम दें, हम अपने CC में जाना चाहते हैं, वो चले जाएं। मगर कई मीडिया हाउसेस ने इसको एक बहुत बड़ा राय का पहाड़ बना दिया। देखिए, हम हमेशा से एग्जिस्ट करते हैं, को एग्जिस्टेंस। आपको याद होगा कि माजी में भी मोहतरमा और नवाज शरीफ साहब आपस में बैठते रहे और अपने गिले शिकवे करते रहे, और फिर हम बाहमी रजामंदी से मुल्क को जमहूरी अंदाज में पार्लियामेंट में लेके चलते हैं, आइन और कानून के दायरे में रहते हुए। तो ये कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, हम आपस के लोग हैं, आपस में इस तरह से बात होता रहता है। जो कल हुआ था वैसे ही बात होता रहता है कि उससे भी ज्यादा वर्स्ट होती है। आपने देखा होगा कि जो मौजूदा हुकूमत है उनके तो इत्तेहादी उनको छोड़ गए, मैंगल साहब छोड़ गए, उनको वादे निभाते नहीं है। उनको MQ वाले हर दूसरे उनको ये धमकी लगा देते हैं कि हम हुकूमत छोड़ जाएंगे, आपने सेंसस नहीं किया, आपने हमसे वादा पूरा नहीं किया, आपने कराची को 1100 की एक पैकेज देनी थी, 1100 बिलियन रुपीस की एक पैकेज देनी थी, वो आपने नहीं किया। इनका हर इत्तेहादी इनसे नाला, इनको कहता रहता है कि हम आपको छोड़ देंगे, आप वादा नहीं करते। तो इनकी बहुत ज्यादा शदीद लड़ाई होती है और ये एक दूसरे के दफ्तर में जाते हैं उनको बनाने के लिए, राजी करने के लिए। सही है, ठीक है, सही कह रहे हैं आप। आई कम टू यू ससी पलेजा साहिबा। साबिक सदर आसिफ ज़रदारी ने कल जो कहा कि इसहाक डार साहब हमरा वापस आए नवाज शरीफ साहब के, उसके बाद आपने नवाज शरीफ साहब की स्टेटमेंट भी देखी होगी। उन्होंने कहा कि मैंने वो ट्वीट देखी है जहां पर ये बात कही जा रही है कि पीपल्स पार्टी के राब्ते एस्टेब्लिशमेंट से शायद होते हुए नजर आ रहे हैं। ये बात क्या महसूस की जा रही है PMLN के अंदर या कुछ और लोगों के अंदर कि आपके कुछ और राब्ते हैं जिनका बाकी जमातों को नहीं पता? फरिया, अगर हमारी कोई बातचीत या इस तरह के जो आप बता रही राब्ते होते तो सेनेट का इलेक्शन जो है चेयरमैन का, वो हमसे छीना न जाता, चोरी न हो जाता। दूसरी चीज़ फरिया कि कल जो सरबराही इजलास हमेशा होता है और जाहिर बातें सारी पार्टीज उसमें अपना मौक़िफ़ बयान करती है, खासकर जो हमारे लीडर्स हैं, होता ही सरबराहान का इजलास है ये। तो उसमें जो है सिर्फ ये ज़राए के मुताबिक सिर्फ आसिफ अली जरदारी साहब के हवाले से ये बार बार बात बाहर आ रही है। जाहिर बात है ये तो मेरे लिए तो मफरूज़ा ही है ना, बहुत सारी चीज़ें ठीक है, उस पर बात आप कहते हैं तो तबसरा भी हम करते हैं, लेकिन मियाँ साहब ने भी तो कुछ कहा होगा, दूसरों ने भी तो कुछ कहा होगा, बात से बात निकली होगी। मेरे ख्याल में ये सारे सियासी लोग हैं और जब भी कोई पार्टी अपना मौक़िफ़ रखती है तो डेलिब्रेशन होती है, उसमें सवाल से सवाल भी निकलते हैं, आप बैकग्राउंड में भी जाते हैं, सारे दूर अंदेश और दूर ये नज़र, खासकर आसिफ अली जरदारी साहब
साहब ने जिससे 14 साल जेल काटी हो और इतनी बड़ी कुर्बानियां उन्होंने शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा की फैमिली ने, पूरी ने, ये कोई कम बात नहीं है। और ये जमहूरियत के लिए और आइन के लिए, पार्लियामेंट की बालादस्ती के लिए तो ज़ाहिरी बात है वो एक मंझे हुए सियासतदान है, जब वो मीटिंग में बैठते हैं तो सारी हवालों से सारे एस्पेक्ट्स को वो डिस्कस करते हैं। पीडीएम एक सीरियस लोगों का ये इकट्ठे मंच है, प्लेटफॉर्म है, जिसके होस्ट हमने ही किया था और उसमें हमने, मैंने पहले भी कहा, कामयाबियां हमें हासिल हुई हैं। और ये अभी अंदली हमारी बहन जो कह रही थी, नहीं, इस पीडीएम की जो ये हलचल शुरू हुई है उसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का बिल्कुल बहुत बड़ा रोल रहा है, मुस्लिम लीग नून का भी रहा है। सारे जलसे हमारे कामयाब रहे हैं। हमने जो है इनके खुद के जो प्रोविंस में जाकर उनको हमने शिकस्त दी है, सिंध में भी इनको शिकस्त मिली, पंजाब में भी मिली। तो ये तो पीडीएम को एक कामयाबी समझती हैं। हमें नजर आ रहा है कि पीपल्स पार्टी का फोकस है, आपने कहा हमने महंगाई को कम करवा लिया, हमने और मामलात कर लिए, बड़े बड़े जलसे कर लिए, तो ये हदफ मिल गया। जी मैं फरिया इस पर ही मैं आ रही हूँ कि हम समझते हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी समझती है, जब हम आइन की बात करते हैं, पार्लियामेंट की सुप्रीमेसी की बात करते हैं, हमने ही तो बात रखी थी ना सेनेट के इलेक्शन में हिस्सा लेना चाहिए। हमने क्विक ब्रेक ले रहे हैं, एंड राइट बैक। एंड वेलकम बैक। पीडीएम की थ्रेट अगर पहले से बहुत कम हो गई गवर्नमेंट के लिए, यहाँ तक कि लॉन्ग मार्च का भी अभी दूर दूर तक नजर नहीं आ रहा कि होगा। सो अंदलीप अब्बास साहबा, अब आपका तमाम सवालात आप पे गवर्नेंस के होंगे, आप कोई रीज़न नहीं है कि आप कह सकें कि महंगाई क्यों है या ये मसला क्यों है, इस प्रेशर का एहसास है आपको? इससे पहले मैं एक करेक्शन कर दूँ, इन्होंने अपनी उसमें जज्बात में ये भी कह दिया कि नवाज शरीफ साहब सीपैक लाए, अब ख़त्म हो गया। सीपैक बिल्कुल वहाँ है, उसको कोई ख़त्म नहीं कर सकता, चाहे जितनी मर्जी लोग उसके पीछे पड़े। और ये बहुत ही गलत बात है कहना, ये पाकिस्तान का एसेट है और ये चाहे इनकी ख्वाहिश हो चाहे कुछ हो, सीपैक इज़ वेरी मच देयर। अच्छा, अब जहाँ तक हमारा ताल्लुक़ है, हम तो पहले ही आपको कहते रहते कि ये तारीखें देते रहेंगे। और लाहौर में जो इनका हाल हुआ, आपको याद है लाहौर में जब नवाज शरीफ साहब बोलना शुरू हुए तो कह रही हैं कि हमने कामयाब, कराची में तो जलसा कामयाब था, कराची में हुआ होगा, लेकिन मैं लाहौर की बात कर रही हूँ। PMLN ने जो गढ़ था कि जी आर या पार, उसमें तो नवाज शरीफ जो है वो बोलना शुरू हुए तो लोग चले गए। तो ये तो इस बात की गमाजी है कि एक जो एब्सकॉन्डर है, वांटेड है, कन्विक्टेड है, मुजरिम है, मुल्जिम है, जिसको कि चीफ जस्टिस साहब कह रहे हैं कि भाई इसको वापस लेके आओ, उसके साथ कौम कैसे खड़ी होगी? तो अगर नवाज शरीफ साहब आ जाए वापस, फर्ज करें, वो तो प्रेशर है आपके ऊपर। नहीं, बहुत अच्छी बात है कि आ जाएं, क्योंकि मेरा नहीं ख्याल कि दुनिया में, हिस्ट्री में कभी ऐसे हुआ हो कि लीडर अपनी कौम को छोड़ के भाग गया हो, कहो कि मेरी जान बच जाए, मेरी जान बच जाए, मेरी जान बच जाए। लीडर तो कहता है जी आए, सबसे पहले मैं अपने आप को पेश करता हूँ। तो अगर नवाज शरीफ साहब ऐसे ही रहे, पूरा ख़ानदान बाहर है, कारोबार बाहर है, मुस्तकबिल बाहर है और यहाँ सिर्फ हुकूमत लेने के लिए आते रहेंगे, तो इनका यही हाल होगा, 4 डेटें और डालेंगे और ये इनका कुछ भी नहीं बनना। हमारा जो है, हम तो हमारा इनसे कोई ताल्लुक़ नहीं है, हम अपनी परफॉर्मेंस को बेहतर करने के लिए हम रवां दवां हैं। आप देख लें कि इस वक्त जितने भी इंडिकेटर्स थे कोरोना के बावजूद बेहतर हो रहे हैं। इंडस्ट्रियलाइजेशन पहली दफ़ा पिक हुई है, एक्सपोर्ट्स पिक हुई हैं, रेमिटेंसेस ऑल टाइम हाई हैं। महंगाई पे काबू करना हमारा सबसे बड़ा नस्बुल ऐन है और उसके लिए जो इकदामात किए जा रहे हैं, होपफुली विद इन द नेक्स्ट 2-3 मंथ्स, उसमें भी अब बड़े अरसे से महंगाई के पास इशारा हो रहा है। हाशमी साहब, आई नो आपको हंसी आ रही है, मैं आती हूँ आपकी तरफ भी इससे पूछा, लेकिन ससी बलीजा साहिबा, वज़ीर आज़म ने भी ये कह दिया कि अपोजिशन को उसके हाल पे छोड़ दें, खुद भी यही कह रहे हैं। लेकिन पीपल्स पार्टी के लिए आइंदा इनके ऊपर तो गवर्नेंस का, डिलीवरी का प्रेशर होगा। आप आइंदा कुछ महीनों में क्या देख रही हैं? पीडीएम का इमीडिएट थ्रेट जो था वो अब नहीं है हुकूमत पर, आगे क्या पॉलिटिकल एक्टिविटी होगी? चेयरमैन सेनेट के हवाले से आप लोग प्रोसीड करेंगे? फरिया, बिल्कुल, चेयरमैन सेनेट के हवाले से जो है हम समझते हैं हम जीत चुके हैं, पीडीएम जीती है और हमें मेजॉरिटी वोट्स मिले हैं और हमारी इलेक्शन चुराई गई है
اور یہی تو میں کہہ رہی تھی کہ پی ڈی ایم کی بڑی کامیابی ہے اور ضمنی انتخابات میں بھی ویسے بھی دیکھیں ابھی الیکشن کمیشن کو بھی جس طریقے سے یہ ایک انفلوئنس یا انفلوئنس کہیں پریشر کہیں اور یہ ریزائن کرنے کا بھی وہ بار بار کہہ رہے ہیں, یہ ایک آئینی فورم ہے اور ریزائن تو ان کی گورنمنٹ کو کرنا چاہیے جتنے اتنی ناکام پالیسیز دی ہیں. اب جو ہے یہ ڈگڈگی ان کو پی ڈی ایم کے حوالے سے مفروضوں پر یہ بنتی نظر آ رہی ہے. ہمارا حق ہے, ہم اپنی بات رکھیں گے پی ڈی ایم کے فورم پر اور ہم پارلیمنٹ کی بالادستی بالکل چاہتے ہیں اور اس میں ہم جہاں جہاں کنٹراڈکٹ کرنا پڑے گا ہم وہاں کریں گے, جہاں جہاں ہمیں ہمارے موقف سے بھلے کوئی نہ کرے, وہ چاہے پی ڈی ایم کا اتحاد ہو یا دوسری. اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ پی ڈی ایم ٹوٹ جائے گی. اگر ہم فریڈم آف ایکسپریشن کی بات کرتے ہیں تو ہر فورم پہ اس کی ہم چاہ رکھتے ہیں. ہم سمجھتے ہیں کہ پیپلز پارٹی نے ایک بہت بڑی آج اس سوسائٹی میں اس ملک میں جتنی بھی تھوڑی بہت آزادیاں ہیں اور کافی امپروو کیا ہے ہم نے بحیثیت قوم کے, اور اس میں پیپلز پارٹی کا خون شامل ہے اور اس حوالے سے ہم حق بجانب ہے جب کوئی بات رکھتے ہیں اور کانفیڈنٹ ہو کر رکھتے ہیں. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وی ایگری ٹو ڈس ایگری. اس کا مطلب نہیں ہے اسپیس نہ ہو, وہ بھلے اتحاد ہو یا پارلیمنٹ ہو, ہم چاہتے ہیں ہر کسی کو اپنے بات رکھنے کا ہو اور ہم سمجھتے ہیں وہ لوگ ہماری بات سمجھیں. ہم اتحاد میں بھی ہوں تو ہماری اتحادی وہ بات سمجھیں اور یہ ریزائن کرنے سے جو ہے ایک ان کو موقع مل جائے گا پی ٹی آئی کو. یہ ایک ایکسٹریم پر جو ہے وہ لیکن کیا ایسا ہو سکتا ہے کہ مائنس پیپلز پارٹی پی ڈی ایم ریزائن کر دے, جو مولانا فضل الرحمان نے کہا؟ سسی صاحبہ, اگر پی ڈی ایم ریزائن کر دیتی ہے اور مائنس پیپلز پارٹی ہو جاتا ہے پھر فریا ہائپوتھیٹیکلی یا مفروضوں پہ ہم کیوں بات کریں؟ یہ تو مارکیٹ میں تو بہت سارے آبزرویشنز و تبصرے چل رہے ہیں. ہم سمجھتے ہیں نیکسٹ میٹنگ میں ہم آئیں گے اور سی سی کی ہم میٹنگ بلائیں گے. ایک جمہوری عمل ہے اور مولانا صاحب نے بھی کل بات کی تھی, مریم صاحبہ نے بھی بات کی تھی اور یوسف رضا گیلانی صاحب نے بھی بات کی تھی. اٹ ول ٹیک سم ٹائم اور لانگ مارچ کے لیے تو ہم بالکل تیاریاں سندھ میں ہی سب سے زیادہ تھی, لیکن ریزائن کرنا یہ ایک آخری چیز ہے, یہ بہت بڑی چیز ہوتی ہے. اور پارلیمنٹ کی جب ہم بالادستی کی بات کرتے ہیں تو پارلیمنٹ کو اس طرح سے پہلے اس کے جو سارے لوازمات ہیں اپنی بات کرنے کی جو وہ ایک بہت بڑا پلیٹ فارم ہے, جب ہم آئین سے ہی ساری اسٹرینتھ ڈرائیو کرتے ہیں تو پارلیمنٹ اس کی بہت بڑا ایک فورم ہے. تو اس کو ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے دوست بھی وہ چیز سمجھیں, لیکن ہم نے نہیں کہا, ہم نے تو کلیکٹ کر لی ہے اپنی ریزرویشنز. وہ تو ہمارے پاس ہمیشہ سے ہمارے لیڈرز کے پاس ہیں جب یہ اناؤنسمنٹ ہوئی تھی, لیکن اس کا استعمال کب ہوگا وہ ظاہری بات ہے. اس کے لیے ہم نے اپنی رائے رکھی ہے اور آئندہ میٹنگز میں اس پر زیادہ مزید جو ہے وہ دیکھتے ہیں کہ کون سا فیصلہ ہوتا ہے. Right, Hashmi Saab, we will come to you, but right after a quick break. And welcome back. Hashmi Saab, PDM کے مستقبل میں اب کیا لاہ عمل ہو سکتا ہے؟ دیکھیے فریا, آپ نے بہت زبردست ایک سنجیدہ سوال کیا ہے کہ پی ڈی ایم کے جو مقاصد ہیں اس کے تین بنیادی مقاصد. پہلا بنیادی مقاصد ہے رول آف لا, جمہوریت کو پروان چڑھنا, جمہوری اداروں کو مضبوط کرنا. دوسرا جو ہے وہ ہے کہ لوگوں کے اندر جو مہنگائی ہے, جو مایوسی ہے, جو فسطائیت اس گورنمنٹ نے پھیلایا ہے, جو اداروں کو تباہ کر رہی ہے, جو اداروں کو آپس میں لڑوا رہی ہے, جو چوری چکاری اور لینگویج عجیب سی وتیرہ اس گورنمنٹ نے, اس پارٹی نے شروع کیا اس ملک میں, اس کا خاتمہ کرنا. اور تیسرا جو ہمارا ہے وہ یہ ہے کہ ہم اس وقت تک جد و جہد کرتے رہیں گے جب تک یہ کٹپتلی حکومت نہیں چلی جاتی, کیونکہ اس کے دیمک زدہ حکومت ہے. اس کے رہنے سے پاکستان ہر روز پاکستان کی جو جڑیں ہیں اس میں دیمک لگ رہی ہے. اس کی خارجہ پالیسی میں کشمیر کو آج ہم تک رہے ہیں, کشمیر پہ کوئی کام یہ نہیں کر رہے ہیں. خارجہ پالیسی ہماری فیل ہو چکی ہے. ہم امپورٹڈ ہو گئے, زراعت ہم امپورٹ کر رہے ہیں, کپاس امپورٹ کر رہے ہیں, چینی امپورٹ کر رہے ہیں, گندم امپورٹ کر رہے ہیں. کہاں پہ ہم کو لا کے اس ملک میں کھڑا کر دیا گیا؟ روزگار کے کوئی مواقع نہیں ہے, اکانومی کا بیڑا غرق ہو چکا ہے, دوائیاں مہنگی ہو چکی ہیں, لوگوں کے ایک لوگوں کی مایوسی. اور کہتے ہیں جا کے قبرستان میں آرام کریں, تو جو حکومت لوگوں کو قبر میں آرام کرنے کو کہے ہم اس کو بیٹھنے نہیں دیں گے, ان کو جانے بولیں گے اور ان کو ہم بھیج کے ہی دم لیں گے. ہاں ٹھیک ہے ہاشمی صاحب, کیونکہ آخری ایک منٹ ہے. اندریب صاحبہ, پی ڈی ایم اگین آئی ریپیٹ کہ آپ گورننس کے حوالے سے آپ کے پاس وقت بھی کم ہے اور ایکسکیوز بھی اب کوئی نہیں ہے. جی بالکل, ایبسولوٹلی. اور اسی لیے تو میں نے آپ کو کہا کہ ہم نے کرونا کے اندر پاکستان کی اکانومی کو چلا دیا, تو آپ انشاءاللہ دیکھنا اس سال اور باقی جو ٹائم بچا ہے اس میں جیسے یہ غریب کے لیے بھوکا نہ کوئی سوئے,
صحت کارڈ، اس کے علاوہ آپ کو یہ کل وزیر اعظم جو ہے وہ غریبوں کو مکان بھی دیں گے. تو جو کام انہوں نے 40 سال کہے کہ جی روٹی کپڑا مکان ملے گا اور نہیں ملا، وہ ہم پورا کر رہے ہیں. رائٹ. سو سسی پلیجو صاحبہ، نیکسٹ الیکشن اب تک ہم آدھی ٹرم تو پوری کر چکے ہیں، اب کیا تمام جماعتوں کا فوکس نیکسٹ الیکشن ہوگا؟ فریہ 2.5 سال نہیں ہے، جون میں 3 سال ان کو پورے ہونے ہیں. پارلیمنٹ کو انہوں نے بالکل تالے لگا کر انہوں نے ایک بہتر فورم کرنے کی کوشش کی ہے. آئینی اداروں کو کوسچن مارک لگایا ہے. آئین پر جب یہ عمل درآمد نہیں کر سکتے، یہ سمجھتے ہیں ون سائیڈڈ چیزیں ان کی پسند سے ہوں گی یا اداروں کو احتساب کے نام پر انتقام کی کاروائیاں کرائیں گے. یہ اس طرح ملک نہیں چلے گا. یہ بڑا سب کو پیارا ملک ہے. اس کے لیے ان لوگوں سے جو ہے پی ٹی آئی کو جو ہے وہ انہوں نے ڈیلیور کچھ نہیں کیا، تو لوگ چاہتے ہیں کہ یہ ایک طرف ہو جائے اور یہ ان سے کوئی بھی اب پازیٹیو ڈیسیشنز کی نہیں ہے. حالانکہ ہم نے سمجھا کہ یہ 3 پارٹیز آ جائیں گی تو جو پولرائزیشن شاید کم ہوگی، چوائس زیادہ ہوگی، لیکن پولرائزیشن بڑی ہے فریاب. اور یہ آئین کا جو تماشا انہوں نے بنایا ہے اور صوبوں کو بھی حقوق سے محروم رکھا ہے، یا بڑی پولیٹیکل پارٹیز کی جمہوریت پسندی کی بات بھی ان سے برداشت نہیں ہوتی. میرے خیال میں ٹالرنس بھی ان میں نہیں ہے. یہ ساری چیزیں ان کو ریویو کرنی ہوگی، کیونکہ آئندہ الیکشن میں آئی ڈونٹ تھنک دے ول بی گیٹنگ جتنی میجورٹی کا کلیم کرتے وہ نہیں ملے. So the focus now it seems will be the next election، کیونکہ اب جیسے کہ سسی پلیجو رائٹلی پوائنٹڈ آؤٹ کہ ہم تقریب آدھی ٹرم سے بھی نکل چکے ہیں. ایک کیمپین ہم نے ضرور دیکھی، ایک اتحاد دیکھا حکومت کے خلاف، لیکن ہاشمی صاحب نے کہا کہ ہم ان کو آرام سے نہیں بیٹھنے دیکھیں. ہم بار بار کہیں گے کہ ڈیلیوری دیں. ڈیلیوری کے لیے ٹائم یقیناً اب کم ہے. دا کلاکس آر ٹیکنگ. اپنے گھر والوں کا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.